مرکزی سرکار کس فلیگ شپ پروگرام ایم جی نریگا تحت ریاست کن باقی ضلع ست کپور ضلع مز بنیادی سترس پہ لکچہ بجہ کام انجام دن آم کلاروس سرکلی گامس ماڈل ولیج درجہ دن پتہ آئی ات نریگا تحت گلی کوچن سان کن سڑکن تو کن کدلن ہز شیر پر کر تو کن کن آئی نو اساس تعمیر کر جو یہ نریگا سکیم ہے یہ ڈائریکٹ ایک عام مزدور انسان اپنے ہاتھوں سے کام کرتا ہے ایک تو اس کو گھر میں ڈرینز ملتے ہیں ایک فٹ پاتھ بنتا ہے کلوٹ بنتے ہیں اور اس کا جو یہ نالیاں بنتی ہیں اس سے صفائی ستھرائی ہوتا ہے اور گاؤں اچھا دکھتا ہے اور اس کو محنت مزدوری بھی ملتا ہے سرکلی گامس مز موجود آئی جائے جائے فٹ پاتھ تعمیر کرنے یم سیت لوکو علاوہ سکول شرین تے سٹھے آرام ووت سکول کس آنگنس مز آئی ٹائل تے بچھاونے کیچڑ سے چلنا پڑتا تھا کمروں میں ہر دن صفائی کرنے کے بعد بھی پھر بھی وہی دکھتا تھا جیسے کبھی صفائی ہی نہیں کی تھی لیکن آج ایسا لگتا ہے کہ بچے آتے ہیں ان میں پیروں کے ساتھ کیچڑ وغیرہ نہیں ہوتا ہے سکول بھی صاف رہتا ہے اور کمرے بھی صاف رہتے ہیں کپور ضلع مز نریگا سکیم ہز عمل آوری سی بنیادی سترس پہ مثبت بدلاؤ آمت ایسا تھا کہ وہ ایک تو دور دراز بارڈر کا علاقہ بھی ہے اور دور دراز علاقہ ہے ہلی ایریا ہے کپواڑا میں سرکلی اور وہاں پر میکسیمم پاپولیشن جو ہے وہ ایس ٹی کی رہتی ہے جو ایک ڈپرائیوڈ کلاس ہے سوسائٹی کی ان کی رہتی ہے تو ان کو بھی ہم نے ایٹ پار کرنا ہے جو ہمارے گاؤں شہر کے نزدیک ہیں جو فیسلٹی شہر کے نزدیک ہیں امید ہے کہ نریگا تحت جاری کامین ہند رفتار یہ بڑھاؤنے تو گامو گٹھو پہ یہ اخ شوبوئن تصویر اس برو کن نیوز ڈیسک دوردرشن نیوز سری نگر